حضرت مولانا پیر مظفر حسین شاہ صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ نے ہسپتال جا کر باب المدینہ کراچی پاکستان میں رکن شورا عماد عطاری المدنی سے عیادت فرمائی، ان کے لیے دعائے صحت کی۔ مل جائے شفا اس کو دربار محمد سے، آ جائے جو کوئی بھی بیمار مدینے میں، آ جائے جو کوئی